چشم عنایت کی بات ہے شاہ مدینہ شاہ مدینہ چشم عنایت کی بات ہے Yeah.
شوق مارے ہیں لگے ہوئے ہیں ہر ایک سمت خیمے ظالم کے لگے ہوئے ہیں ہر ایک سمت خیمے ظالم کے جہاں بھی دیکھو سلگتے ہوئے نظارے ہیں کر دو کر دو یا نبی محترم یا نبی محترم یا نبی محترم آپ ہی بے قصوں کے مددگار ہیں غم کے ماروں کے بس آپ غم خوار ہیں آپ ہی بے قصوں کے مددگار ہیں بے سہاروں کے دامن بھی بھر جائیں گے یا نبی دیجئے یا نبی دیجئے یا نبی دیجئے خدا کے شیر کا حسن قبول کا صدقہ خدا کے شیر کے حسن صدقہ عطا ہو مصطفی ابن بطول کا صدقہ عطا ہو مصطفی ابن بطول کا صدقہ وہ جلتی ریت پہ جس نے نماز عصر پڑھی وہ جلتی ریت پہ جس نے نماز عصر پڑھی شہید کربلا رحمت کے پھول کا صدقہ صدقہ شریعت کی بچائی لاج ہے جس نے وہاں عبادت کی بچائی لاج ہے جس نے وہاں عبادت کی علی کے لال کا صدقہ تو یا رسول اللہ علی کے لال کا صدقہ تو یا رسول اللہ نگاہ لال تو ہم پہ خدا رحمت کی شیر خدا دلاور کا ہے تم کو واسطہ شیر خدا دلاور کا ہے تم کو واسطہ بے سیر علی اصغر کا ہے تم کو واسطہ بے سیر علی اصغر کا خدا کے نام پہ سر دے دیا ہے سجدے میں خدا کے نام پہ سر دے دیا ہے سجدے میں ہے تم کو واسطہ شبیر اور شبر کا سب
तुम्हारे जैसा कहां हमको कृष्णा काम मिले कहीं पनाह नहीं हश्र की वो शिद्दत है कहीं पनाह नहीं हश्र की वो शिद्दत है तुम्हारे हाथ से कौसर का हमको जाम मिले رسول پاک تمہیں حال دل سنائیں گے شفیع روز جزا تم سا کہاں پائیں گے شفیع روز جزا تم سا کہاں پائیں گے ہماری ناز سر حشر رہے پیارے نبی ہماری ناز سر حشر رہے پیارے نبی غلام آپ کے آقا یہ کدھر جائیں گے حشر کے دل حضرات یہ ہندوستان کے مشہور شاعر جناب موبن تاریخ صاحب ناگپور کیا فرماتے ہیں سماعت فرمائیں بولے تاریخ تم ہی دل کے مختار ہو سارے نبیوں کے افسر ہو سردار ہو اسلم فدا زندگی تو